پاکستان سے افغانستان تک موٹر وے تعمیر کرنے کا فیصلہ۔ ایکنگ نے پشاور تورخم موٹر وے منصوبے کی بھی منظوری دے دی ہے۔ منصوبے پر کل 36 ارب روپے کی لاگت آئے گی۔ ورلڈ بینک کی جانب سے 34 ارب روپے کی خصوصی گرانٹ دی جائے گی۔ تفصیلات کے مطابق مشیر خزانہ حفیظ شیخ کی زیر صدارت ایکنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ اجلاس کے دوران کئی ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دی گئی۔ اجلاس کے دوران پاکستان سے افغانستان تک موٹر وے کی تعمیر کے منصوبے کی منظوری بھی دی گئی۔ بتایا گیا ہے کہ پشاور سے لے کر تورخم تک 47 کلومیٹر طویل موٹر وے تعمیر کی جائے گی۔ اس موٹر وے منصوبے پر کل 36 ارب روپے سے زائد کی لاگت آئے گی، جبکہ اس منصوبے کے لیے ورلڈ بینک کی جانب سے 34 ارب روپے کی خصوصی گرانٹ دی جائے گی۔ پشاور تورخم موٹر وے کے علاوہ ایکنگ نے کراچی ٹرانسپورٹ سمیت متعدد منصوبے کی منظوری دی ہے۔ ایکنگ نے 600 ارب روپے سے زیادہ ماریت کے 7 منصوبوں کی منظوری دی ہے۔ ایکنگ نے کراچی یلو بس منصوبے کی منظوری بھی دی ہے۔ کراچی یلو بس ریپڈ منصوبے پر 60 ارب روپے لاگت آئے گی۔ اس کے علاوہ بھی کئی اور منصوبے لگائے جائیں گے۔